दोस्तों 1934 की एक तारीख रात हिटलर अपनी पार्टी के वफादारों पर छुरियां चला देता है, सिर्फ इसलिए कि वो ज़्यादा आज़ाद सोचने लगे थे। बग़ैर मुकदमा, बग़ैर सफाई, दर्जनों साथियों को मौत की नींद सुला दिया जाता है, और ये सब होता है कौमी मफाद के नाम पर। जी हाँ दोस्तों, फाशिज़म हमें यही सिखाता है, जो लीडर इख्तलाफ करे तो वो ज़िंदा रहने के काबिल नहीं है। दोस्तों 1934 की एक तारीख रात हिटलर अपनी पार्टी के वफादारों पर छुरियां चला देता है, सिर्फ इसलिए कि वो ज़्यादा आज़ाद सोचने लगे थे। बग़ैर मुकदमा, बग़ैर सफाई, दर्जनों साथियों को मौत की नींद सुला दिया जाता है, और ये सब होता है कौमी मफाद के नाम पर। जी हाँ दोस्तों, फाशिज़म हमें यही सिखाता है, जो लीडर इख्तलाफ करे तो वो ज़िंदा रहने के काबिल नहीं है। दोस्तों जब माशरे मायूसी में डूबते हैं, जब आवाम अपनी शनाख्त खो बैठते हैं, तो एक नारा उभरता है, हम अजीम थे और फिर से अजीम होंगे। पहली जंग अजीम के बाद यूरोप के ज़ख्म अभी उभरे न थे। कौमों को अपने वक़ार की तलाश थी, और इसी तलाश में जन्म लिया एक ख़तरनाक नज़रिए ने। जी हाँ, फाशिज़म। आज हम फाशिज़म पर बात करने की कोशिश करेंगे। दोस्तों जब फाशिज़म उभर रहा था, तो इसने ख़ुद को महज एक सियासी नज़रिए के तौर पर पेश नहीं किया, बल्कि ये एक तहरीक के तौर पर हमारे सामने आता है, जो मायूसी, महरूमी और शिकस्त खुर्दा कौमों के ज़ख्मों पर गरूर और ताकत का अज़्म या मरहम रखने का दोस्तों ये दावा करता है। हमें एक नई रूह, एक नई ताकत और एक नए कायद की ज़रूरत है, जो कौम को बिखरने से बचा सके। जमहूरियत दोस्तों नाकाम हो चुकी है। हमें नज़्म व ज़ब्त, इत्तेहाद और कुर्बानी की ऐसी तहरीक दरकार है, जो कौम को फिर से अजीम बना दे। जी हाँ दोस्तों, कुछ याद आया? अगर नहीं आया तो मैं आपको याद दिलाता हूँ कि ये अल्फाज इटली में मुसोलिनी के इब्तदाई खुतबात में सुनने को मिलते थे। मुसोलिनी दोस्तों पहली जंग अजीम के बाद की इक़्तिसादी ज़वाल में मुब्तला आवाम को कौमी फ़ख्र, क़यादत की ताकत और रियासत की बालादस्ती का ख्वाब दिखा रहा था। फाशिज़म की बुनियाद कौमियत पर दोस्तों मबनी होती है। क्या तुम्हें अपने मुल्क पर फ़ख्र है? क्या तुम अपनी अज़मत खो चुके हो? क्या तुम एक मजबूत क़यादत चाहते हो, जो तुम्हें दोबारा इस मकाम पर ले जाए जहाँ दुनिया तुमसे डरती थी? यहाँ दोस्तों फाशिज़म हमें समझाने की कोशिश कर रहा है कि रियासत सब कुछ है, फ़र्द कुछ नहीं। एक कौम, एक रहनुमा, एक मिशन, और बस यही तो वो इब्तदाई बीज थे जिससे फाशिज़म ने दोस्तों जन्म लिया। ये ऐसा निज़ाम जो आज़ादी के नाम पर इताअत, जमहूरियत के नाम पर आमरीत और अमन के नाम पर जंग की तैयारी कर रहा था। दोस्तों मैं आपको बताता चलूँ कि फाशिज़म, जिसे हमने तारीख़ की किताबों में दफन समझा, वो दोबारा ज़िंदा हो चुका है। लेकिन इस बार वो बूटों की चाप में नहीं, बल्कि नेशनलिस्ट तकारीर, मीडिया की ज़ुबान और जमहूरी लिबादे में आपके सामने सर उठा चुका है। अगर हम बात करें न्यू फाशिज़म की, ये क्या है और कहाँ से आया, क्योंकि हमें इसका इदराक होना दोस्तों बहुत ज़रूरी है। दोस्तों जैसा कि हमने ज़िक्र किया, फाशिज़म पहली बार इटली में उभरा, मुसोलिनी की क़यादत में। जल्द ही हिटलर ने जर्मनी में
اسے اور بھی زیادہ دوستو خطرناک بنا دیا۔ فاشزم ایک ایسا نظام تھا جو ایک لیڈر کو سب کچھ بنا دیتا ہے۔ یہاں سب کچھ سے مراد آپ کہہ سکتے ہیں کہ اس کو ایک خدا بنا دیتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ لیڈر کی ہر بات کو ہر حال میں درست سمجھا جاتا ہے، اور اس کا فطور کہیں یا اس کی خاصیت کہیں کہ یہ اختلاف کو بھی غداری میں دوستو یہ تبدیل کر دیتا ہے۔ جب دوسری جنگ عظیم ختم ہوتی ہے، ہم نے سمجھا کہ فاشزم بس اب ختم ہو چکا یا مر چکا، لیکن فاشزم نے اپنی شکل بدلی تھی، وہ مرا نہیں تھا۔ وہ سوٹ اور ٹائی میں دوبارہ پارلیمان میں گھسا، میڈیا کے پردوں میں لپٹ کر وہ دوبارہ ہمارے سامنے آتا ہے۔ اسی کو ہم کہتے ہیں نیو فاشزم، یعنی فاشزم کی ایک نئی شکل جو اب موجودہ حالات و واقعات کے تناظر میں دوستو دیکھی جا سکتی ہے۔ اگر آپ اس کو آسانی سے سمجھنا چاہتے ہیں تو آپ کو کچھ الفاظ سننے کو ملیں گے یا نعرے یا بیانیے کہ ہم اپنی سرحدیں محفوظ کر رہے ہیں یا سرحدوں کو محفوظ بنانے کی کوشش کر رہے ہیں، ہم اپنی ثقافت کو بچا رہے ہیں، یا کہہ لیں کہ ثقافت خطرے میں ہے وغیرہ وغیرہ اس قسم کے بیان۔ اور اگر ہم اس کو موجودہ دنیا میں دیکھیں تو ہمارے پڑوس میں جو سرکار قائم ہے، مطلب کہ جو سرکار انڈیا میں مودی سرکار ہے دوستو، اس سرکار نے 2014 سے اقلیتوں خاص طور پر مسلمانوں کے خلاف جو بیانیہ چھیڑا وہ نیو فاشزم کی ایک واضح مثال ہے۔ اس طرح انہوں نے شہریت کا قانون بھی متعارف کروایا، اور گاؤ رکشا کے نام پر قتل عام بھی یہاں پر کیا گیا، اور یہ سب بالکل مماثل ہے جناب ہٹلر سے، جس نے یہودیوں کو پہلے شہری حیثیت سے دوستو نکالا تھا، پھر قتل عام کی پوری تاریخ آپ کے سامنے ہے۔ اگر اس طرح امریکہ کی اگر بات کی جائے تو ٹرمپ سرکار کی، تو ٹرمپ کے دور میں امریکہ میں ہمیں امریکہ فرسٹ کا نعرہ سنائی دیتا ہے۔ یہاں بھی آپ کو مہاجرین مخالف پالیسیز نظر آئیں گی، اور بلیک افراد کے خلاف سختیاں بھی۔ اگر ان پر آپ غور کریں تو یہ سب کچھ نیو فاشزم کے سانچے میں بالکل فٹ آتا ہے۔ مزے کی بات دوستو یہ، اور یہ شاید یہ مزے کی بات بہت سے لوگوں کا مزہ بھی شاید کرکرا کر دے، لیکن پھر بھی میں آپ کو یہ مزے کی بات بتاتا چلوں کہ نیو فاشزم ہمیشہ جمہوریت کے نام پر ہی آتا ہے۔ جی ہاں دوستو، یہ جمہوریت میں چھپا بیٹھا ہوتا ہے، لیکن اندر سے وہ جمہوریت کو دیمک کی طرح دوستو چاٹ رہا ہوتا ہے۔ اگر یورپ کی طرف دیکھیں تو فرانس میں، ہنگری میں، اٹلی میں، ہر جگہ دائیں بازو کی جماعتیں تیزی سے دوستو مقبول ہو رہی ہیں، اور ان کی باتوں پر اگر آپ ذرا غور کریں تو ان کا بیانیہ یا نعرہ ہوتا ہے کہ ہم اپنی سرزمین واپس لینا چاہتے ہیں، اور اپنے لوگ اور اپنی تہذیب، جو کہ ہمارا حق ہے۔ لیکن اصل میں یہ مہاجرین، اقلیتوں اور آزادی کو نشانہ بنا رہے تھے۔ دوستو ہر مرض کی کچھ علامات ہوتی ہیں، اس طرح اس مرض کی بھی کچھ علامات دیکھی جا سکتے ہیں۔ سب سے شدید قوم پرستی کا ان میں مروڑ اڑتا ہے، اور پھر مذہبی نسلی برتری کا احساس رگوں میں گھومتا ہے۔ فاشزم میڈیا پر کنٹرول سخت کیا جاتا ہے، یا پراپاگنڈا اتنا کیا جاتا ہے کہ بار بار کا جھوٹ جو ہے وہ ہمیں سچ لگتا ہے، اور مختلف سوچ رکھنے والوں کو غدار کا لقب دیا جاتا ہے۔ دوستو ہم سب سے اہم قانون اس کا غلط استعمال اور عدلیہ پر دباؤ بڑھ جاتا ہے۔ عوامی جذبات کو ابھارنے والے نعروں سے بھی اس مرض میں اضافہ کیا جاتا ہے، اور اگر آپ اپنے سماج میں ایسے اقدامات دیکھ رہے ہیں جو تو سمجھ جائیں کہ ہم ایک نئے فاشزم کے وائرس کی لپیٹ میں ہیں۔ نیو فاشزم صرف ایک دوستو اصطلاح نہیں ہے، یہ ہمارے کل کی ممکنہ حقیقت بن کر ابھر رہی ہے۔ بہت شکریہ۔